وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، صدق اللہ العظیم. ناظرین کرام، اسلام چینل اردو پروگرام قاری اور قرآن میں میں اپنی پوری ٹیم کی طرف سے آپ کو اس پروگرام میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد اور خوش آمدید کہتا ہوں. دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی اس محنت کو قبول و منظور فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن مجید کی یہ نسبتیں تا حیات نصیب فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن مجید سے محبتیں اور قرآن مجید کی برکات سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، یہ اللہ کی وہ کتاب ہے کہ جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ رب العالمین نے خود اٹھایا، اور الحمدللہ 1400 سال گزرنے کے باوجود آج بھی قرآن مجید کا ایک ایک زبر زیر پیش اپنی اسی حالت میں معانی اور مفہوم کے اعتبار سے، تفسیر اور ہر اعتبار سے الحمدللہ قرآن مجید اسی طرح محفوظ ہے، اور قیامت تک اللہ تبارک و تعالی نے اس کو محفوظ رکھنا ہے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اس محنت میں، اس سفر میں، اور قرآن مجید کے اس عروج میں اور اس کے اس تعلیم کو پھیلانے میں جڑ جاتے ہیں، اس قافلے کے ہم سفر ہو جاتے ہیں. یقیناً وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق وہ بہترین لوگ ہیں جو قرآن مجید کو سیکھتے ہیں، سکھاتے ہیں، اور اس کو پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں سے فرمائے، اور اللہ تبارک و ان خوش نصیبوں میں شامل فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن مجید کی یہ نسبت عمر بھر اور دنیا و آخرت میں عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید کو ہمارا شفیع بنائے، اور دنیا میں ہمیں اس کی تعلیمات پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، پروگرام کی طرف آگے بڑھتے ہیں. سب سے پہلے جو ہماری سورۃ البقرہ کی آج جو آیات ہیں، انشاءاللہ پہلے آپ ان کی تلاوت سماعت فرمائیں گے، اور اس کے بعد آپ کو پروگرام میں شامل کیا جائے گا. آئیے سب سے پہلے آپ قرآن مجید کی ان آیات کی، سورۃ البقرہ کی ان آیات کی تلاوت سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، عمي فهم لا
صدق اللہ العظیم. ناظرین کرام، سورت البقرہ کی آیت نمبر 170 اور 171 کی تلاوت آپ نے سماعت فرمائی. کالرز ہمارے ساتھ ہیں تو سب سے پہلے کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم بھیا، آپ کی طبیعت کیسا ہے بھیا؟ وعلیکم السلام بہن، شکر اللہ کا، آپ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ بھیا، آپ کی دعا سے بھیا. جی بہن پڑھیے، شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ بَلْ نَتَّبِعُ بَلْ نَتَّبِعُ تا پر شد ہے، بَلْ نَتَّبِعُ بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَ عَلَيْهِ آبَاءَنَا بل یہ دوبارہ پڑھیں یہاں سے. قالوا بل نتبع، عین پیش عو، اس کو لمبا نہ کریں. قالوا بل نتبع ما الفینا علیہ آباءنا. پڑھیے. قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. إلا دعاء ونداء فهم لا يعقلون. ماشاء اللہ بہن، آپ ذرا کوشش کریں، آپ نے پریکٹس میرے خیال ہے کم کر دی ہے، آپ کافی بہتر پڑھنے لگ گئے تھے، اب پھر آپ کی غلطیاں زیادہ آ رہی ہیں، تو آپ کوشش کریں، اپنا سبق پڑھا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت کو قبول و منظور فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام، سب ٹھیک ہے الحمد للہ بہن، شکر اللہ کا، آپ خیریت سے ہیں؟ جی پڑھیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ مَا أَنزَلَ اللَّهُ ٹھیک ہے. ما انزل اللہ، یہ یہاں پہ میں نے جو آپ کو روکا نا، ما انزل، نون ساکن میں اخفا ہے، یہاں پر نون ساکن ہے اس کے بعد زا ہے. ما انزل اللہ، ما انزل اللہ قالوا بل نتبع ما الفینا علیہ آباءنا. کھڑی زبر علیہ، یہاں پڑھیے علیہ آبا، دیکھیں علیہ آباءنا. یہاں دو غلطی آپ کر رہے تھے، علیہ نہیں علی، لام یا زبر لئی،
علیہ آباءنا علیہ آباءنا ٹھیک ہے آباءنا یہ الف بھی پورا پڑھیے آباءنا علیہ آباءنا ٹھیک ہے کھڑی زبر آباؤہم آباؤہم لا یحلون شیئا ولا یحتدون ومثل الذین سا کو لمبا نہ کیجئے سا زبر سا ومثل الذین کفروا کمثل الذی ینعقو بما لا يسمعوا إلا دعاء ونداء إلا دعاء ونداء یہ دعاء دعاء نہیں دعاء عین إلا دعاء ونداء إلا دعاء ونداء جی پڑھیے سمم بکمم عمی فهم لا يعقلون بہن آپ اس پروگرام کو ریپیٹ دیکھتے ہیں جی کوشش کیجئے اس پر ریپیٹ ہوتا ہے ہفتے میں دو تین مرتبہ اس کو دیکھا کریں کم از کم اپنا جو آپ نے پڑھا ہے وہ سن لیا کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ نے کتنی غلطیاں کی ہیں اور اس کو آپ درست کر سکیں گے اس سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا یوٹیوب پہ بھی پروگرام آتا ہے اس پہ سن لیا کریں تو اس سے آپ کو بڑی آسانی ہوگی اور انشاءاللہ آپ کی کافی امپرومنٹ ہو جائے گی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت قبول و منظور فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں قاری صاحب الحمدللہ بہن شکر اللہ کا جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا دوبارہ پڑھیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا نہیں ہے تا کو کھینچے نہیں آپ تا کو لمبا نہ کریں وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا کھڑی زبر عَلَيْهِ آبَاءَنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا یہ حمزہ پر کھڑی زبر ہے آباءنا علیہ آباءنا اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون مثل الذین کفروا کمثل الذین یعقلون یہ دوبارہ پڑھیں کمثل الذی لذین نہیں ہے یہاں پر کمثل الذی
كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء ونداء دو زبر ونداء جی دو زبر کو الف سے بدل دیتے ہیں جب وقف کرتے ہیں ٹھیک ہے ثم بكم عمي فهم لا يعقلون ما شاء اللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوب برکت عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وعلیکم السلام جی پڑھیے استاد جی الحمد للہ بہن شکر اللہ کا جی پڑھیے شروع کیجیے ان شاء اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع بما لا يسمع إلا دعاء ونداء ثم بكم عمي فهم لا يعقلون ماشاء اللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور بھی برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن پڑھیے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ لو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون شيئا حمزہ کلیئر کریں جی اولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء بكم عمي فهم لا يعقلون فهم لا يعقلون یا یہ غلط ہے لا یا یا عین زبر یا فهم لا يعقلون ماشاء اللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو برکت دے وعلیکم السلام نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم و رحمۃ اللہ جی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ جی بہن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. ما شاء الله بین, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے, آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاو آر یو استاد؟ الحمد للہ بین, خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمد للہ استاد. دعا قربا, آپ بھی دعا میں یاد رکھیں. جی جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألف قالوا بل نتبع ما ألفين عليه آباءنا قالوا بل نتبع اتبع ما ألفينا عليه آباءنا قالوا بل نتبع ما ألف قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا عليه عليه نہیں عين عليه آباءنا ألف آباءنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء إلا دعاء فهم لا يعقلون إلا دعاء ونداء إلا دعاء ونداء میں نے اس کو الف پڑھتے ہیں ونداء, اس کو وقف بالابدال کہتے ہیں. ونداء نو, اس کی ڈیوریشن الف کی برابر ہے. ونداء ونداء ون الف ونداء جی. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. یہاں پہ الا دعاء ونداء, اس کو وقف بالابدال کہتے ہیں. دو زبر کو الف سے بدل دیتے ہیں اور الف کی مقدار جی ایک الف کے برابر. جی, اس پر آپ کوشش کیجئے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن پڑھیے. جی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فإذا قیل لهم اتبعوا ما انزل اللہ قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون فمثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا
دعاء ونداء إلا دعاء ونداء إلا دعاء إلا دعاء ونداء ثم بكم عمي فهم لا يعقلون فهم لا يعقلون فهم لا يعقلون. بہن یہاں پر آپ نے بھی غلطی کی، اس کو درست کریں. ونداء ونداء یہ وقف الابدال ہے، الف سے بدل جاتا ہے. ناظرین کرام، بریک کا وقت ہے، انشاءاللہ بریک کے بعد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، بریک کے بعد دوبارہ آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے پہلے کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. علیکم السلام استاد، الحمدللہ. جی بہن پڑھیے، شروع کی. جی آپ بھی دعاؤں میں یاد رکھی. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل وإذا قيل لهم اتبعوا لام کو اور تا کو لمبا نہ کریں. جی اوکے. وإذا قيل لهم اتبعوا تا بنا لهم اتبعوا وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله ما أنزل الله اخفاء کریں یہاں پر، یہاں اخفاء کریں. ما أنزل الله ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم كھڑی زبر آباؤهم أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا بما لا يسمع إلا بما لا يسمع إلا إلا نہیں ہے إلا إلا اوکے سوری بما لا يسمع إلا هدى إلا دعاء ونداء يسمع إلا بما لا يسمع بما لا يسمع بما لا يسمع إلا هدى یہ هدى نہیں ہے دعاء دعاء بما لا يسمع إلا دعاء ثم بكم عمي
صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ صُمٌّ بُكْمٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ عُمْيٌ بدأ اپنے چھوڑ دیا اس کو بیٹھ کے آپ ذرا پریکٹس کیجئے الا دعاء یہاں ہا نہیں ہے عین ہے الا دعاء ونداء اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت کو قبول و منظور فرمائے آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کیا حال ہے غازی صاحب الحمدللہ خیریت سے ہیں جی الحمدللہ انشاءاللہ ہم دو آدمی پڑھیں گے جی جی شروع کیجیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون فمثل الذين كفروا كمثل الذي ينحط بما لا يسمع إلا دعاء ونداء إلا دعاء ونداء إلا دعاء ونداء نداء ألف پورا اچھا ألف پورا جی ونداء سن لیں ذرا ونداء مدہ اصلی تو بھی ہو جائے گا ہے نا پورا مدہ اصلی ہوگا الف جو وقت یہاں وقت پہلے بدال ہے نا تو الف بن جائے گا تو الف مدہ اصلی ہی ہے جی میں سمجھ گیا الا دعاء ونداء جی ٹھیک ہے ماشاء اللہ جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وإذا قیل لهم اتبعوا ما انزل اللہ قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء ثم بكم عمي فهم لا يعقلون لا يعقلون ماشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ دونوں کو خوب برکتیں عطا فرمائے آپ کی محنت قبول و منظور فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی بہن پڑھیے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دونوں جگہ ہا الرحمن الرحيم دونوں جگہ ہا کلیئر کریں. بسم الله الرحمن الرحيم. ٹھیک ہے پڑھی. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. دوبارہ پڑھیں. قالوا بل نتبع. قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. ما ألفينا. ألفينا نہیں ألفينا ألف بھی پورا. قالوا بل نتبع ما ألفينا. قالوا بل نتبع تَبِعُوا مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. عَلَيْهِ لَامْ يَا زَبَرْ لَيْ عَلَيْهِ آبَاءَنَا. أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُنَا. كَانَ نُون زَبَر نَ. لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. أَوَلَوْ كَانَ نُون کو لمبا نہ کریں. نُون زَبَر نَ. دوبارہ پڑھیں. أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ. بِمَا لَا يَسْمَعُ. لام الف زبر لا. بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. عين كليير كريم. بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. صم فهم لا يعقلون. صم بكم. صم بكم هم عين هي. لا يعقلون. عمي عين. عمي فهم لا يعقلون. ماشاءاللہ بہن کوشش کیجئے یہ ہا بھی اپنی درست کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور اسی طرح زبر زیر پیش کو ذرا کوشش کریں کہ زیادہ لمبا نہ کریں آپ. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بہن پڑھیے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. جی جی ٹھیک.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. ماشاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شروع کیجیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء ثم بكم عمي فهم لا يعقلون. ماشاءاللہ جی، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. ناظرین کرام، بریک کا وقت ہے، انشاءاللہ بریک کے بعد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، بریک کے بعد دوبارہ آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام کے دوسرے حصے میں ہم داخل ہو رہے ہیں. سب سے پہلے آپ سورۃ النبا یعنی عمّ سپارہ، جو آخری سپارہ ہے، اس کی پہلی سورت جس کی کچھ آیات ہم نے پڑھ لی تھیں اور آج مزید ہم پڑھیں گے، وہ آیات آپ تلاوت ان کی سماعت فرمائیں اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. صدق اللہ العظیم. سورۃ النبا کی آیت نمبر 12 سے آیت نمبر 20 تک کی تلاوت آپ نے سماعت فرمائی. سب سے پہلے کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بہن پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألقينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم والأوهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما يسمع إلا دعاء ونداء ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائیں۔ نیکسٹ کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی پڑھیے، شروع کیجیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن پڑھیے، شروع جی کیجئے۔ اعوذ باللہ، سورہ بقرہ پڑھنے استاد جی۔ ہاں جی جی پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء ثم بكم عمي فهم لا يعقلون۔ جی سورہ پڑھنا چاہتی ہوں۔ میرے خیال کیو میں کالرز لگے ہوئے ہیں، تو آپ دوبارہ کال کیجیے، انشاءاللہ آپ کو موقع دیتے ہیں۔ نیکسٹ کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام، کیا حال ہے قاری صاحب؟ ٹھیک ہے الحمدللہ بہن، شکر اللہ کا۔ جی پڑھیے، آپ شروع کیجیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَنزَلَ اللَّهُ أَلْفَيْنَ عَلَيْهِ آبَاءَنَا آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعس بما لا يسمع إلا دعاء ونداء سوم غنہ کریں یہاں پر سوم موم بک مون سوم سوم لا یا اکل سوم موم بک مون سوم بک مون ماشاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے۔ نیکسٹ کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ السلام علیکم بھیا۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ۔ بھیا رمضان شریف کلاس چلتا رہے گا بھیا؟ رمضان شریف میں انشاءاللہ۔ جی جی اوکے بھیا، اوکے بھیا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبنينا فوقكم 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 سبعا شديدا شدادا سبعا شدادا سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهابا سراجا وهاجا سراجا وهاجا وها ها ها پر شد ہے وها وها وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا كان ميقاتا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ يوم ينفخ يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا فتأتون أفواجا فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. ما شاء الله بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے۔ نیکسٹ کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن پڑھیے جی۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء فجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا۔ ماشاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے۔ نیکسٹ کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ ان شاء اللہ ہم دو آدمی بولیں گے۔ جی جی شروع کیجیے۔ اللہ اکبر، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وحاجا وأنزلنا من المغصرات ماء سجاجا وأنزلنا نون ألف زبرنا جي وأنزلنا من المغصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وصيرت الجبال فكانت سرابا. جي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. جي بين پڑھی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا سراجا وهاجا وجعلنا سراجا وهاجا هاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا كان ميقاتا ميقاتا يوم ينفخ يوم ينفخ يا پر پیش ہے يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. ماشاء اللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ دونوں کو خوب برکتیں عطا فرمائیں. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استاد الحمدللہ بہن، شکر اللہ کا. جی شروع کیجیے. جی انشاءاللہ استاد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. ما شاء الله بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شروع کیجئے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا
وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المؤثرات ماء بڑی ماء ثجاجا ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا والجنات الألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا ماشاءاللہ جی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت قبول فرمائے آپ کو برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن پڑھیے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفق في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا فكانت یہاں قلقلہ نہ کریں تاکہ ساکن چھوڑ دیں وفتحت السماء فكانت ابوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ماشاءاللہ بہن اللہ تبارک و تعالی آپ کا پڑھنا قبول فرمائے آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے ناظرین کرام ہمارا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے سورۃ النبا کی جو آیات ہم نے پڑھی چونکہ تھوڑا سا وقت ہے تو اس پہ خصوصاً وجعلنا سراجا وهاجا سراجا وهاجا یہاں ہا مشدد ہے ہا کے اوپر شد ہے تو اس لیے اس کو پڑھتے ہوئے خیال رکھیں اس چیز کا کہ وجعلنا سراجا وهاجا بہت سے کالر نے پڑھا سراجا وهاجا وہا غلط ہے وہا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات من الموصرات نہیں ہے من المعصرات ميم عين پیش مع من المعصرات ماء ثجاجا اسی طرح یہاں پر مقاتا بہت سے کالرز نے پڑھا ان یوم الفصل کان میقاتا اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کی محنت کو قبول و منظور فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کی یہ نسبتیں ہمارے ساتھ قائم اور دائم رکھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت میں قرآن
کے ساتھ جو ہے وہ تعلق نصیب فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں آخرت میں قرآن کی دنیا اور آخرت میں اس کی برکات نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام، پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا، زندگی رہی، انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے۔